बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल जावेद। आज तारीख़ है 22 जुलाई और दिन है मंगल का। मशरिक़ वस्ता में एक बड़ा बोलचाल आ गया है और इसकी बुनियादी वजह शायद ये है कि ईरान ने बहुत देर कर दी। उसके पास अफज़ूदा यूरेनियम की मौजूदगी के बावजूद एटमी धमाका ना कर सका। लेकिन अब अमेरिका ने मशरिक़ वस्ता में ताकत का तवाज़न सऊदी अरब की झोली में डालने का फ़ैसला किया है और अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के साथ सिविल जोहरी माहिदा करने का ऐलान किया है और इस पर दस्तखत करके इसे मंजूरी के लिए कांग्रेस के पास भिजवा दिया है। इस हवाले से इस व्लॉग में बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि दुनिया में क्या सऊदी अरब दूसरी बड़ी इस्लामी एटमी क़ुव्वत बनने जा रहा है कि नहीं। इसके साथ साथ नाजरीन, बन्नू में जो ऑपरेशन अस्कृत पसंदों के ख़िलाफ़ शुरू किया गया है, इसमें अब तक गुज़श्ता 5 रोज़ के दौरान 44 अस्कृत पसंदों को हलाक किया गया है, जबकि 50 से ज़ायद को गिरफ़्तार किया गया है। हलाक और गिरफ़्तार होने वाले अस्कृत पसंदों के कब्ज़े से बड़ी मिक़दार में असलहा व गोला बारूद बरामद होने की भी इत्तलाआत हैं। इस हवाले से भी इस व्लॉग में बात करेंगे। इससे कबल नाजरीन कि मैं अपनी इस व्लॉग की तफसीलात आप तमाम दोस्तों से शेयर करूं जो मुझे इस वक्त सुन रहे हैं और देख रहे हैं। अगर आप दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नाजरीन, इस वक्त मशरिक़ी वस्ता की सूरत हाल आए रोज़ बदलती जा रही है और ये दिखाई दे रहा है कि नई सफ़ बंदियाँ भी शुरू कर दी गई हैं। इस हवाले से अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के साथ सिविल जोहरी माहिदा करने का न सिर्फ ऐलान किया है बल्कि इस पर दस्तखत करके मंजूरी के लिए कांग्रेस के पास भी भिजवा दिया है। नाजरीन, इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि इससे कबल भी 1954 में एक माहिदा अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान हुआ था। ये माहिदा 30 साल तक करामत था। अब जो सिविल जोहरी माहिदा होने जा रहा है, इसकी मियाद 30 साल होगी। इस माहिदे का एक अहम नुक्ता ये भी है कि सऊदी अरब को एटमी टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए मौका मिल गया है और वो इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाएगा। नाज़रीन, इस हवाले से मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमलों के बाद ये तवक्को थी कि ईरान के पास अफज़ूदा यूरेनियम की बड़ी मिक़दार मौजूद है, इसलिए वो एटमी धमाके कर सकता है, लेकिन उसने एलानिया तौर पर एटमी धमाके नहीं किए। नाज़रीन, इस वक्त हालात ऐसे बनते जा रहे हैं कि अमेरिका अपने अड्डों की अरब ममालिक में तबाही को देखते हुए और वहाँ पर इसराइली असर कम देखते हुए एक माहिदा सऊदी अरब के साथ करने पर मजबूर हुआ है और वो मशरिक़ वस्ता में ईरान की बजाय सऊदी अरब को एटमी ताकत बनाना चाहता है। यही वजह है कि इस माहिदे की मंजूरी सदर ट्रंप ने कर दी है। अब देखते हैं कि आगे मशरिक़ी वस्ता की सूरत हाल क्या सूरत इख्तियार करती है, लेकिन इस वक्त मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल इंतहाई गंभीर शक्ल इख्तियार करती जा रही है। इसमें न सिर्फ अरब ममालिक में अमेरिकन एयर बेसेस और अड्डे तबाह बर्बाद हुए, बल्कि इससे अरब ममालिक की कीमती अमलाक भी तबाह बर्बाद हुई, जिसका खमियाजा अरबों को भुगतना पड़ रहा है। नाज़रीन, इस हवाले से मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि चीन और रूस की जानिब से मशरिक़ वस्ता में इसराइल की कार्रवाइयों की न सिर्फ मज़म्मत की जा रही है बल्कि चीन की तरफ से तो वाज़िया किया गया है कि इसराइल को लगाम दी जानी चाहिए। यही वजह है कि चीन ने सऊदी अरब की हिमायत का ऐलान किया है और इसकी सलामती और ख़ुद मुख्तारी की हिमायत की है, जो कि बहुत बड़ी बात है और ये बहुत बड़ा बयान था
چین کی وزارت خارجہ کی طرف سے، کیونکہ امریکہ ایران کشیدگی میں ان کی جانب سے پہلی بار ایک بیان آیا تھا جو خطے میں کشیدگی کے حوالے سے تھا، اور اس میں زور دیا گیا تھا کہ مشرق وسطیٰ میں جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ کافی تشویشناک ہے اور اسے طاقت کی بجائے مذاکرات کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے۔ اس حوالے سے چین نے پاکستان کو بھی ایک پیغام دیا تھا کہ وہ اپنی ثالثی کی کوششیں دوبارہ تیز کر کے فریقین کو دوبارہ مذاکرات پر آمادہ کریں۔ اس حوالے سے پاکستان اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن بدقسمتی سے ایرانی قیادت کی جانب سے معاہدے کی خلاف ورزی ہوئی، جس پر مذاکرات میں ہونے والے جو معاہدے تھے اس پر فوری عمل درآمد بھی رک گیا۔ دونوں جانب سے ایک دوسرے پر حملے کیے گئے۔ ناظرین، یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایران کے پاس جو افزودہ یورینیم تھی اس کی جو مقدار تھی وہ اس قابل تھی کہ وہ آسانی سے ایٹمی دھماکے کر جاتا، لیکن اسرائیل اور امریکہ کے بار بار حملوں کے باوجود بھی ایران صرف اپنی میزائل ٹیکنالوجی اور ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے عرب ممالک میں جو امریکن اڈے تھے ان کو نشانہ بناتا رہا ہے۔ ان حملوں سے واضح طور پہ عرب ممالک کا نقصان ہوا ہے، کیونکہ اسرائیل کو وہ نقصان نہیں اٹھانا پڑا جو اس جنگ کے دوران ایران کی طرف سے اسے ملنا چاہیے تھا۔ اس لیے ناظرین، اس حوالے سے ایران نے کمزوری دکھائی ہے، اور ایران کو اس حوالے سے اپنے ایٹمی دھماکے بہت پہلے ہی کر کے اپنی سالمیت کو یقینی بنانا چاہیے تھا، لیکن اس میں شاید دیر ہوئی ہے۔ اگرچہ ایران ایٹمی دھماکے بھی کر سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے سعودی عرب کے ساتھ جو سول جوہری معاہدہ ہو رہا ہے اس کے خطے پہ گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ ناظرین، اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا میں عسکریت پسندوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں جاری ہیں۔ جنوبی اضلاع ہوں یا سوات ملکنڈ کے ایریاز میں عسکریت پسندوں کا جینا حرام کر دیا گیا ہے، اور بنوں میں عسکریت پسندوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز نے جو آپریشن شروع کر رکھا ہے اس میں گزشتہ 5 دنوں کے دوران مجموعی طور پر 44 عسکریت پسندوں کی ہلاکت بیان کی گئی ہے۔ اس حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے 50 سے زائد عسکریت پسندوں اور ان کے سہولت کاروں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ان کارروائیوں میں بڑی مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بنوں اور کرب جوار میں جو اس وقت آپریشن جاری ہے، اور اس وقت بنوں اور اس کے کرب جوار کے جو علاقے ہیں ان میں جو سیکیورٹی فورسز کا آپریشن ہو رہا ہے اس کے دیر پا اثرات مرتب ہو رہے ہیں، کیونکہ بڑی تعداد میں عسکریت پسندوں کی ہلاکت اور ان کی گرفتاریوں سے واضح ہو رہا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے علاقوں نے امن و امان کی بحالی کے لیے اقدامات شروع کر رکھے ہیں۔ اس حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ گزشتہ 5 دنوں کے دوران جو آپریشن ہوا ہے اس سے بنوں اور جو دیگر علاقے ہیں اس کے کرب جوار میں ان کو شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ان لوگوں کو اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہنا پڑا ہے، اور انتظامیہ نے 600 گرانوں کا جو راشن تھا وہ بھی پہنچایا ہے تاکہ ان لوگوں کو کسی قسم کی خوراک کی کمی کا مسئلہ نہ ہو۔ اب صورتحال معمول پر ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج مومند کے علاقہ مامون گٹ میں بھی ایک افسوسناک واقعہ رونما ہوا تھا، جہاں پر بم ڈسپوزیبل کے اہلکار اپنے پیشہ ورانہ فرائض کے دوران دھماکہ ہونے کے نتیجے میں شہید ہوئے۔ مجموعی طور پر اس دھماکے میں بم ڈسپوزیبل اسکواڈ کے 3 اہلکار شہید ہوئے اور 4 اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ کہ خیبر ضلع میں بھی عسکریت پسندوں کے خلاف کارروائیوں میں وہاں پر متعدد عسکریت پسندوں کی گرفتاری اور ان سے اسلحہ برآمد ہونے کی اطلاعات ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے اس ویلاگ کا وقت ختم ہوا۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک خدا حافظ۔